आयत नंबर ढूंढ सकते हैं हम। और इसी के साथ एंट्री हो चुकी है हमारे लाला, हमारे अजीज फेवरेट मुर्तिद एडम सीकर साहब की। बहुत बहुत इस्तकबाल है सर। जनाब बहुत बहुत धन्यवाद है, आपने हमें अपने इस बेहतरीन से प्रोग्राम में मदऊ किया। ओ हो। आपका प्यारा हजरत अल्लामा मुफ्ती आलम दो जहां आकाए मौलाए कायनात हजरत एडम सीकर तशरीफ ला चुके हैं। हफीज़हुल्लाह। ये सारी तारीफें खुद करते हैं, सर तालियां। सर देखे मैं सुन्नत नबवी पे अमल कर रहा हूँ। हमारे प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी तमाम तारीफें खुद ही दी थी ना, किसी और ने तो नहीं ना दी थी। तो भाई मैं सुन्नत पे अमल कर रहा हूँ, मसला क्या है किसी को? अच्छा, इसको डिस्कशन को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं एडम। उमर साहब या तो वो आयत पेश करे या तो मैंने जो आयत बताई थी उस पे मैं आपको आपको क्या बताऊं ये एतराज है कौन ये सी आयत बताइए। ढूंढ रहे हैं, मैं आपको बताऊं ये कौन सी आयत ढूंढ रहे हैं। ये हाँ बता दो, ढूंढ चलो कर तुम इनका लाएंगे। अब काम हल्का कर दो। मैं तो खुद अल्लाह में हूं ना। मैं बताया था वकातिलु फी सबिलिल्लाहि लजीना युकातिलूनकुम वला तअतदू इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन। सर यही ढूंढ रहे हैं ना? हाँ 2 की 190 ढूंढ रहे हैं सर, खोल दें। अरे यार क्या क्या बता रहे जब से। सर मैं कह रहा हूँ सर, मैं बताया ना आपको सर, मैं ये लोग जिस एंगल पे सोचते हैं, जिस एंगल पे बैठे हैं, उस एंगल से 4 स्टेप आगे मैं बैठा हूं ना। जी भाई आ गई। वक़ातिलू फी सबीलिल्लाहिल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम वला तअतदू अब मैं इनका मौक़िफ़ भी दूं। इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन। अब इनका मौक़िफ़ ये है कि लड़ाई सिर्फ उसी से करनी है जो आपके साथ लड़ाई करेगा, वरना नहीं करनी। ये इनका मौक़िफ़ है, ये गेम बनाना चाह रहे थे ये। सर मैं सर पूछ इनकी लेते हैं हुज्जत ना, भी मैं देता हूं सर। पूछ लेते हैं ना, पूछ लेते हैं। जी जनाब, यही है आपका मौक़िफ़। हाँ ट्रांसलेशन कीजिए थोड़ा। अच्छा चलिए मैं ट्रांसलेशन भी कर देता हूँ। और तुम अल्लाह की राह में उन लोगों से लड़ो जो तुमसे लड़ते हैं, मगर ज्यादती ना करो कि अल्लाह ज्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। हाँ आगे। खत्म हो गई। आगे अभी और क्या क्या मैं पूरा खुद बनाऊं क्या पैराग्राफ पढ़ना आयत? है? अबे भी खुद है, बना के बताऊं? हाँ अबे भी है ना, क्या है? उसके बाद है। अच्छा बाद वाली आयत पढ़ने बोलो ना आप। मेरे को लगा आयत खत्म हो गई, इसके आगे मैं बनाऊं। वक़्तुलूहुम हैसु सक़िफ़्तुमूहुम व अख़रिजूहुम मिन हैसु अख़रजूकुम वल फ़ित्नतु अशद्दु मिनल क़त्ल वला तुक़ातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हरामी हत्ता युक़ातिलूकुम फ़ीह फ़इन क़ातलूकुम फ़क़्तुलूहुम कज़ालिक जज़ाउल काफ़िरीन। जी ये भी पढ़ दूं। इनसे लड़ो जहां भी तुम्हारा उनसे मुकाबला पेश आए और इन्हें निकालो जहां से इन्होंने तुमको निकाला है, इसलिए कि कत्ल अगरचे बुरा है मगर फितना इससे भी ज्यादा बुरा है। और मस्जिद हराम के करीब जब तक वो तुमसे ना लड़े तुम भी ना लड़ो, मगर जब वो वहां लड़ने से ना चूके तो तुम भी बेतकल्लुफ इन्हें मारो कि ऐसे काफिरों की यही सजा है। जी हाँ फाइन इन था फाइन अल्लाह गफूर रहीम। तो ये आयत भी हुई। तो इस आयत में, इन दो आयतों में, और आपने जो सूरह तौबा वाली आयत पढ़ी उसमें कंट्रडिक्शन है कि नहीं? नहीं बिल्कुल यहाँ तो बताया कॉन्ट्रडिक्शन जा नहीं है। क्या बिल्कुल। बोल रहे हैं? अच्छा मतलब आप कह रहे थे कॉन्ट्रडिक्शन है। नो इट्स ग्रेट एक्चुअली एडम, ये तो बहुत अच्छी बात है। उमर वही ना साहब यार, आप ये इसको कहना अपनी चाह रहे हो हुज्जत रख कॉन्ट्रडिक्शन दे, है? इसको अपनी हुज्जत रख दे यार एकदम। मैं आपसे पूछ रहा हूँ, है कि नहीं? नहीं हमें नहीं नहीं आपका समझ क्या आती, आप मौकफ है? बताएंगे। नहीं आप बताइए ना, कंट्रडिक्शन है कि नहीं? अरे यार एक ने आप पेश कर रहे हो आयत, आपको अपना मौकफ बताना है पहले। आप तो क्या मानते हैं, आपसे कॉन्ट्रडिक्शन है क्या नहीं है? नहीं, चलिए मैं कुछ भी नहीं मानता हूँ, मैं मानता हूँ कि ठीक है। आप क्या मानते हैं? भाई आप जब कुछ नहीं मानते हो तो बहस किस चीज की करने के लिए आए हो? नहीं यार आपसे भाई, पूछ रहा हूँ, भाई आपको इंडिया में नजर आ रहा है? अंब कितने रुपए किलो है इस वक्त?
अभी आम का सीजन खत्म हो गया भाई, अभी कीड़े वाले आम सीजन ही मिलेंगे नहीं है। आपको। वही तो कह रहा हूँ, वो जो स्टोर में स्टोर पड़े हुए आम है वो कितने रुपए किलो है इस वक्त भाई? सुनो भाई, मिलेंगे कम से कम 120 130 का होगा। भाई अम्ब कितने रुपए किलो है भाई? इंडियन भाई कितने रुपए किलो है? अरे भाई सुनो ना, अच्छा भाई मैं मैं एक सवाल कर रहा हूँ, वो तो उसका जवाब तो दे दो यार। अम्ब जो है वो कितने रुपए किलो आजकल मिल रहे हैं स्टोर वाले? बड़ा सस्ता मिल रहा है इसलिए हर कोई उठा के ला रहा है। यार मैं पूछ रहा हूँ, मेरी बात मैं का आपको जवाब दो। बोलूंगा हजरत, मैं आपको बोलूंगा आप ऐसा करें कि वहां जाके कुछ अम्ब खरीद लें और अपने घर ले जाएं। डिबेट शिबेट करना आपके बस का रोग नहीं है। नहीं, बस का नहीं है कि नहीं है, वो तो बाद में पता चलेगा। तो यार अभी असल मैं जो हुज्जत पे पूछ आना, रहा हूँ, अपनी हुज्जत तो देना। हाँ तो आप लोग सवाल का जवाब देने से डरते हैं। सवाल मैं पूछ यार रहा हूँ कि आपको कोई कंट्रीब्यूशन नजर आ रहा कि नहीं? सर नहीं, हमें कोई चीज नजर नहीं आती, हमें आपके जो स्कॉलर्स कहते हैं वो नजर आता है। आपके स्कॉलर जिसको कंट्राडिक्शन इस नहीं मानते, आयत में वो क्या बताया मानते गया हैं वो मैं बताऊं? कि जो तुमसे लड़े, सुनो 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 सुनो, हाँ, अब तब आया ना मेरी असल बात मुद्दे सुनो। पे। इस आयत में अब मुद्दे पे बताया आया। गया, हाँ, इस आयत में बताया गया जो तुमसे लड़े तुम उनसे लड़ो, ओके। ठीक है। और वहां की आयत में क्या बताया गया था कि अहले सीधे किताब जाके से मार दो जंग करो, सबको। ठीक? हाँ ठीक है। हम्म तो दो आयत दो तरह की हो गई ना, हम्म। या एक ही तरह की? आपको सर स्कॉलर्स इसके बारे में क्या कहते हैं? नहीं, स्कॉलर की बात छोड़ो ना, कुरान की बात करो। सर कुरान की तफसीर मैं बनाऊंगा, तुम बनाओगे, या स्कॉलर से बनाई हुई है? स्कॉलर की बात मानोगे ना तो ठीक है, चलो स्कॉलर की बात तो ही मैं ये कह मानेंगे। रहा हूँ कि आपके स्कॉलर्स ने तो इस आयतों की तफसीर क्या बनाई हुई है, मैं ये पूछ रहा हूँ आपसे। वो मुझे पता नहीं है, मुझे तो जो फिर पता आप यहाँ है पे वो अम्ब मैं लेने बाद आए में हैं, बताऊंगा। आप यहाँ पे अम्ब लेने आए हैं, आपको ये नहीं पता आपके अच्छा स्कॉलर्स इनका ने क्या तफसीर बनाई है? एडम, अगर नहीं इनको तो तफसीर साहिल में भाई नहीं से बात जाना है करना, तो हम सिर्फ फिर कुरान से ही बात करेंगे, ये अपना मौकफ रखे। ठीक है तफसीर, ठीक है तफसीर ले लो, लेकिन मेरा ले लें। कहने का मतलब ये है कि दोनों आयतों में तारुज नजर आ रहा कि नहीं? नहीं नजर आ रहा, क्योंकि इन दोनों आयतों के दरमियान, मैं बता देता हूँ, इन दोनों आयतों के दरमियान तकरीबन 9 साल का डिफरेंस है। अच्छा तकरीबन ठीक है, 8.5 ठीक है साल भी चलो। हो सकते हैं, 8.5 और 9 सालों का फर्क है। कुरान के अंदर जो अच्छा आयतें ठीक आपके पास आ रही हैं, ये आयतें आ रही हैं मौका के हिसाब से। जब आप 13 ठीक है साल तक मक्का के अंदर थे तब तो कताल की कोई आयतें नहीं आई थी, ठीक है। तब ठीक। तक तो आपके पास जहाद फर्ज ही नहीं था, कताल फर्ज ही नहीं था, आपको डिफेंस करने से भी तकरीबन तकरीबन रोक दिया गया था। जब आप मदीना में आए थे शुरू शुरू में आपको डिफेंसिव आयतें नाजिल की गई थी कि आप अब डिफेंस कर सकते हो, सामने से जाके ठीक लड़ाई नहीं कर सकते। फिर उसके बाद ठीक सामने से जाके लड़ाई करने की आयतें आई थी। चैप्टर नंबर 5 और चैप्टर नंबर 9 सीधी सामने से जाके लड़ाई करने की आयतें हैं दोनों चैप्टरों में। ये सेकंड लास्ट और थर्ड ठीक लास्ट चैप्टर है बेसिकली। ठीक तो है, अभी आपके बात पास सुनिए। जो प्रोग्रेशन, अब बात सुनेंगे नहीं आप, आपने कान बंद किए हैं इस वक्त। आपके पास प्रोग्रेशन के अंदर ये आयात हैं और आपके स्कॉलर्स इस चीज को मानते हैं। तो इसमें कंट्राडिक्शन, इसी वजह से वो लोग इनको कंट्राडिक्टरी आयात नहीं बोलते, वो प्रोग्रेशन ऑफ इस्लाम बोलते हैं इसको। जी सर। अच्छा ठीक है, सूरह तौबा के एक आयत और भी है ना, 6 नंबर। 6 नंबर से पहले 5 नंबर भी है ना, क्योंकि 6 नंबर शुरू होती है वाव के साथ। वाव का मतलब होता है और के लिए 5 नंबर आयत को पढ़ना जरूरी है। सर क्या हाँ हो गया, रटा हुआ है 5 मेरे को रटा हुआ है, कैसी 5 बातें कर रहे नंबर हो? और 7 6 नंबर, नंबर को पढ़ने के लिए 5 नंबर से पढ़ोगे ना, बीच में वाव नहीं है। 5 नंबर 4 नंबर से पढ़ लो, 2 नंबर से पढ़ लो, चलो। 4 नंबर सेपरेट आ गई है, वो डिफरेंट है। नहीं वाओ जो है ना 6 नंबर है, 4 नंबर 5 नंबर वाओ से शुरू नहीं हो रही। क्यों झूठ बोलते हो? किससे बात कर रहे नहीं, हो मेरे सूरह से? तौबा पढ़ो, मेरा नाम क्या है? पहले मेरा नाम सूरह क्या है? तौबा निकालो ना। मैंने अभी सूरह अपना नाम तौबा दिया था, निकालो, मेरा नाम क्या है बताओ जरा। एडम शुगर। नहीं, पूरा नाम जो मैंने अभी बताया था किसका? मेरा, और पूरा नाम भाई जो मैंने बताया तुम था। खुद को खुदा बता रहे हो। नाऊज़ बिल्लाह नाऊज़ बिल्लाह नाऊज़ बिल्लाह, और तुमको छोड़ो अस्तगफिरुल्लाह ना, मिन कुल्ली मेरे को बात करने ज़म्बिन दो। व अतूबु मैं साहिल भाई से बात इलैह। करना था, साहिल भाई जी उमर भाई। चले। हाँ, आप निकालिए ना, सूरह तौबा की और भी एक आयत है।
ہاں ہاں 6 کیا نمبر پڑھنی ہے نکالوں؟ نا، 6 نمبر پڑھنی ہے نا، 6 نمبر کے لیے پہلے 5 پڑھیں گے کیونکہ 6 نمبر اور ہیلو سے شروع ہو رہی 5 ہے. سے پڑھتے ہیں. آپ 3 سے پڑھیے، 3 سے. کیوں؟ یہاں پہ فا لکھا ہوا ہے نا، کیوں؟ فائزہ لکھا ہوا ہے نا، فائزہ لکھا ہوا ہے، یہ اور سے شروع نہیں ہو رہی. 6 نمبر اور سے شروع ہوتی ہے، الف واو رے اور. 5 سے پڑھیں گے تو کیوں 3 سے پڑھنے میں نہیں پڑھوں گا ابھی میں جو تم نے 6 پڑھائی تھی نا، 6 کے لیے 5 ضروری ہے، 5 کے لیے 4 ضروری نہیں ہے. کیوں جھوٹ بولتے ہو؟ بالکل. ارے 6 بھائی کے لیے 2 5 ضروری ہے. ساحل بھائی 6 کھولے ذرا، 6 کھولے پہلے ان کے لیے، میں ان کو بتاؤں کہ کیوں 5 سے پڑھنی ہے. 6 کھولیں. 6 کہاں سے شروع ہو رہی ہے؟ وا ان، وا سے شروع ہو رہی ہے. وا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اور. ٹھیک ہے، آپ کی جو 4 نمبر آیت ہے وہ ختم ہو چکی ہوئی ہے. آگے کی 5 نمبر آیت اور 6 نمبر آیت ایک آیت ہے اصل میں. اور وا ان اور اگر، تو 5 نمبر اور 6 نمبر پہلے پڑھیں گے، اس کے بعد جہاں جائیں گے آپ پڑھیں گے. پڑھیے 5 نمبر پڑھیے جی. آپ ساحل میں پڑھیے پہلے 5 اور 6، پھر اس کے بعد کہیں اور چلیں گے. 5 اور 6 پڑھیں. 3 سے ابھی بیٹا 3 میں جاتا ہوں، 3 بعد کی بات ہے. ابھی سر 5 اور 6 پڑھیں ذرا ساحل بھائی. فَإِذَا ارے بھائی انسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. پس جب حرام مہینے گزر جائے تو مشرکین کو قتل کرو جہاں پاؤ اور انہیں پکڑو اور گھیرو اور ہر گھاٹ میں ان کی خبر لینے کے لیے بیٹھو. پھر اگر وہ توبہ کر لے اور نماز قائم کرے اور زکوٰۃ دے تو انہیں چھوڑ دو. اللہ درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. جی جناب. بے شک. اب سر وہ الف واو اور سے اگلی آیت جو ہے نا وہ بھی پڑھ لیں پہلے اب، تاکہ ان کی بات پوری ہو جائے. ہاں بھائی چھٹی دیکھو آیت بھی پڑھ دیں. سلا شروع تو فا کا مطلب ہوتا ہے پہلے سے جملے کا، یعنی اس کا سینٹینس بھائی، کا یہ ہوتا ہے. سن لو ہیلو کیونکہ بھائی. فا کے معنی سو، یعنی چنانچہ. ہاں کہ میں نے تو سو چنانچہ اسی ابھی وقت پڑھتے ہیں وہ ہوتا بھی، ہے ابھی پڑھتے ہیں وہ بھی، چنانچہ. ابھی پڑھتے ہیں ہاں وہ بھی. میں نے کہا تھا 3 نمبر پڑھ لوں گا، ابھی پڑھتے ہیں. ابھی ذرا 6 نمبر کو پہلے 5 کے ساتھ ملایا. 5 نمبر کیا کہہ رہی ہے؟ نہیں، چوری کرنے نہیں دوں گا نا، چوری شروع سے ہم پڑھنا چوری نہیں پڑے گا. کرتے، ہم چوری نہیں کرتے. دو اسی وقت ہوتا ہے جب پہلا ہوتا ہے، ہائے تیسرا ہائے ہاں. ہائے لگتی ہے بھائی کو، لگتی ہے. اور بھائی جب سیدھا 6 پہ جا رہا تھا اس وقت نہیں لگتی تھی، اس وقت کی تکلیف ہوئی تھی 6 پہ جاتے ہوئے. وہ تو اگر ایک سیکنڈ، اگر میرے جیسا بندہ نہ ہوتا اور تیرے کو نہ پکڑتا اور تجھے نہ کہتا کہ 5 سے پڑھ، تو بندوں کو کر گیا ہوا تھا نا. یہی تو تکلیف ہے تم لوگوں میں. جب بندہ پکڑتا ہے نا پھر تم لوگوں کو یاد آتی ہے اوہو یہ بھی پکڑنا ہے وہ بھی پڑھنا ہے، ورنہ تو سیدھا 6 پہ کیوں جا رہا تھا؟ تیرے باپ نے تجھے اجازت دی تھی پہلے 6 پہ 3 جانے کیوں کی. نہیں بتایا؟ پہلے 3 کیوں نہیں بولا آپ نے 3 سے پڑھنے کے لیے؟ پہلے سیدھا 6 تک پہ کیوں پڑھو. دفعہ ہوا تھا؟ ارے بھائی 3 سے پڑھو نا. پہلے پڑھنے سیدھا میں 6 کیا؟ پہ کیوں گیا تھا؟ پہلے سیدھا 6 پہ کیوں گیا تھا تو؟ پہلے یہ بتا. ارے وہ کیا تھا، چلو چھوڑو. 3 سے پڑھنے کے لیے نہیں کہہ رہا پہلے ہوں. دھوکہ بھائی دینے کے لیے نا. ایک سیکنڈ، پڑھو دھوکہ نا. دہی، تاکہ اگر کوئی نہیں جانتا وہ تو پھر تیری باتوں میں آ تو جائے اسی گا. لیے بولتا ہوں. جھوٹ بولتے تم لوگ، اسی لیے بولتا جھوٹے ہو. وداؤٹ لائز اسی لیے اسلام ڈائز. ساحل بھائی دیکھ رہے ہیں ہم؟ ہاں بالکل. وداؤٹ لائز نہیں اسلام ڈائز. نہیں 3 جھوٹ کے نمبر بنا سے نہیں اسلام پڑھیں مر گے، جاتا ہے. اصل میں پڑھے جائیں گے. اچھا 3 نمبر سے نہیں اس پڑھیں میں گے، اصل میں پڑھے جائیں گے. ارے بھائی سنو عمر صاحب، یہ سورہ ہاں توبہ کو تم کبھی زندگی میں ڈیفینڈ نہیں کر سکتے ہو. اگر ہاں آپ ڈیپینڈ سب نہیں سے کر پہلا سکتے ہیں. سٹیٹمنٹ ہی دیکھو، سب سے پہلا سٹیٹمنٹ ہی اگر دیکھو آپ، براءۃ من اللہ ورسولہ شروع سے الا ٹرانسلیشن الذین چل رہا عاہدتم من المشرکین، یہیں سے یہ شروع ہو رہی ہے نا. آیت نمبر 1 ہے. ہے. ہاں چلو جی. شروع سے ایک سے شروع کرو. چلو ایک ارے سے. ایک ہی سے شروع ارے کر رہے ایک ہی ہیں. پڑھا جناب، ایک ہی پڑھا. ہاں ابے سن یار، پڑھ لو. سن تو چلو صحیح. براءۃ من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین. اب دیکھو اعلان برات ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ان مشرکین کو جن سے تم نے معاہدے کیے تھے. اچھا ادھر معاہدہ ختم ہونے نہیں کا ٹرانسلیشن اونلی کیا ٹرانسلیشن. ایوی ایک جناب غلط ٹرانسلیشن. سوال اس پہ کیا نا ٹرانسلیشن، سنتے آگے نہیں ہو کرو کیا؟ نا. کانوں میں چون نہیں نہیں ہے؟ یہ آیت کیا کہہ رہی ہے؟ یار یہ اتنی دیر آیت تک پورا ٹرانسلیشن ہو جاتا ہے یار. یہ آیت کیا کہہ رہی ہے؟ ڈسکشن کر لیں گے، ایک مرتبہ کر لو پورا نہیں ٹرانسلیشن. نہیں نہیں تو کرنا، خاموش باری رہو. باری. ایک ایک میں جائیں گے، ایک ایک میں بھائی اتنا ٹائم ویسٹ مت کرو یار. عمر بھائی اگر بات کر سکتے ہو تو کرو ورنہ دوسرے کو لیتے. پکڑنے کے لیے کر رہا ہوں.
چونکہ کیا بیچ بول رہے میں ہو؟ سے اٹھا کے آپ لوگ پیش کر ابے دیتے ہیں. پہلی جیسے آیت اس ہے، یہ بیچ میں سے نہیں اٹھا رہے، پہلی آیت پہلی ہے. آیت ہے. ارے یار ساحل بھائی جو بول رہے تھے اس دن اسی لیے بول رہا ہوں. ہائے ہائے، ارے یہ لگی ہے، پہلی آیت ہے. ٹرانسلیشن لگی کرو. ہے، لگی ہے، ارے لگی ہے. کرو نا بھائی. ہاں اچھا کریں. کرو ہاں نا. ارے ایک منٹ ایڈم عمر بھائی، جی دیکھو ٹائم ویسٹ اگر ہم آپ ہی پورا کر دیں نہیں گے نا نہیں تو باقی ٹائم ویسٹ چار نہیں تھا پانچ ساحل پہلے بھائی. پہلے میں سن تو لو بات یار، بتا ختم بھی نہیں کرنے دیتے ہو. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ اتنا ٹائم پاس کرو گے تو دوسرے لوگوں کو ٹائم نہیں ملے گا. فٹافٹ اس پہ کیا آپ کا کہنا ہے، ہمارا کیا اعتراض ہے، آپ کا کیا اس پہ ٹھیک ہے آرگیومنٹ ہے، میں پڑھ رہا وہ ہوں پیش کرو. ٹرانسلیشن کر رہا ہوں. میں ہاں پڑھ رہا پہلی ہوں آیت ہے. ٹرانسلیشن کر رہا ہوں. ارے ثم رکو لم یار، ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم سما احدا. کہاں سے پھر آ گیا؟ وہ یہ پہلی آیت پڑھو، پہلی آیت. آپ پوری آیت پڑھو. تم پڑھو نا، تم پڑھ کے ارے ٹرانسلیشن کرتے ہو. اب تک ہو حد جاتا ہے ہے یار، یار، 3 منٹ تک ہو اس جاتا. کو میں میوٹ کرتا ہوں یار. از یار اے ویسٹ دیکھو آف یہ بلڈی سنے گا ٹائم نہیں. ہاں ساحل. میں نے آلریڈی اس پہلی والی آیت پڑھی اور میں نے ٹرانسلیشن بھی پڑھا. یہ پتہ نہیں انہوں نے کانوں میں، جیسا ایڈم تم بولتے ہو نا چونی ڈال کے بیٹھتے ہیں، او ویسا یس. والا حساب تھا. میں پھر سے آپ کو ٹرانسلیشن پڑھ دیتا ہوں اور ہمارا اعتراض سنو، اس کا جواب دو، پھر ہم سیکنڈ آیت پہ جائیں گے. ٹھیک ہے؟ پہلی آیت ہے، اعلان برات ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ان مشرکین کو جن سے تم نے معاہدے کیے تھے. ٹھیک ہے؟ اب سب سے پہلا اعتراض جو یہ ہوتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول یہ کتنے بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے معاہدہ ختم ہو جائے اور اس کے بعد مار کاٹ والی آیت نکالے. نہیں، اور معاہدہ توڑا یہ کس نے پہلا ساحل اعتراض. بھائی؟ معاہدہ توڑ کون رہا ہے؟ ہاں، ایک سیکنڈ، اللہ توڑ رہا ہے. یہی برات اللہ ہے توڑ نا. رہا، برات ہو گئی. ہاں بیزار ہے اللہ دیکھو نیچے اگر امام احمد رضا خان صاحب کا اگر آپ ترجمہ دیکھیں تو کیا لکھتے؟ بیزاری کا حکم سنانا ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ان مشرکوں کو جن سے تمہارا معاہدہ تھا اور وہ قائم نہ رہے. یہ دیکھو، اور ڈال دیا ہائے ان کے ہائے اوپر. ہائے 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 یہ ہائے پہلا ہائے. اعتراض ہے، اس پہ جواب دو عمر فاروق صاحب. بھائی دیکھو، جب معاہدہ توڑا جاتا ہے تو اعلان جنگ ہوتا ہے ہر طرف سے. آج کا بھی کس نے رولز معاہدہ یہی توڑا؟ مشرکین نے. کہاں پہ؟ کیا توڑا؟ پیش کرو. ہاں کیا یہ توڑا تھا؟ فتح پیش مکہ کرو. سے آئے تھے. قرآن میں سے آیت دکھاؤ نا، کہاں پہ توڑا ہے معاہدہ مشرکوں نے؟ کس طرح توڑا ہے؟ آیت دکھاؤ. عاهدتم من المشرکین ثم لم ينقصوكم کیا ثم توڑا؟ لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم ارے احدا. بھائی کہاں پھر توڑا اگر ہے؟ وہ عہد کو نہ توڑے اور تمہارے خلاف پروٹیسٹ نہ کرے، فَأَتِمُّوا إِلَيْهِمْ عَهْدَهُمْ، تو تم ان سے اپنا عہد پورا کرو. ٹھیک ہے؟ ہاں تو اگر نہ ادھر توڑے، کیوں پھر پریشان ہے اللہ اور اس کے رسول؟ اگر توڑ دے تو ان کو جہاں پاؤ مارو. پھر آگے فرماتے 6 نمبر آیت میں وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ ہاں 6 الْمُشْرِكِينَ نمبر میں اسْتَجَارَكَ. پہنچ جائے. 1 2 3 4 5 نہیں پڑھی، سیدھا ارے 6 تو میں گزری جا رہا پورا کا تو بتا دیا میں نے. 3 نمبر 3 نمبر میں ہے کہ ہے. ثم او لم مائی گڈنس. ينقصوا. ارے اچھا 2 اگر نمبر انہوں وہ نے چھوڑ دیں، معاہدہ کیا توڑا تھا؟ 2 او نمبر کو بھی چھوڑ جناب دیں. انہوں نے، سب سے پہلے تو یہ بتاؤ انہوں نے معاہدہ کیا توڑا تھا؟ معاہدہ توڑا تھا چونکہ ایک حلیف ہوتا ہے، ایک حریف ہوتا ہے. بنو بکر جو ہے وہ کفار کے حلیف تھے اور بنو خزاعہ نبی محمد رسول اللہ کے حلیف تھے. کہاں لیکن لکھا ہے؟ بنو بکر کے آدمی، ارے بھائی کہاں حدیث لکھا کی کتاب میں حدیث کی ہاں تو کتابوں میں نہیں پیش لکھا. کرو نا. نہیں لکھا یہ چیز، بالکل حدیث کی لکھا ہے، کتابوں میں نہیں لکھی. بالکل لکھی ہوئی ہے. دکھائیں. پیش کرو. پڑھ لو سیرت ابن ہشام. یہ سیرت ابن شام حدیث کی کتاب ہے؟ سیرت ابن شام ارے بھائی وہ حدیث کی بھی کتاب ہے؟ حدیث ہی ہے. اب یہ ڈنگر، یہ حدیث کی کتاب ہے؟ اچھا آرام سے ارے بھائی ایڈم وہ بھی آرام سے. حدیث ہی ہے، وہ بھی ابے حدیث ہی یار. ہے. ارے بھائی ساحل بھائی ابن دیکھو یہ ہشام لوگ ہماری سمجھ رہے ہیں کہ کیسی عام چھوٹی چھوٹی چیزیں پکڑتے ہیں. ابھی میں کیسی نے ہاں چھوٹی کہا چھوٹی. تھا کہ تفسیر میں جائیں، یہ لوگ بھاگ رہے تھے اس وقت، اچھا ٹھیک ہے، ابھی انہیں حدیثیں یاد آئی ہیں. 6 نمبر والی آیت بھی پڑھ لو، اچھا 7 ابھی نمبر بھی پڑھ لو. ایک سیکنڈ. اب وَإِنْ ایک أَحَدٌ مِّنَ صبر کریں بھائی، الْمُشْرِكِينَ ایک اسْتَجَارَكَ. سیکنڈ بھائی، ابھی ذرا آپ سے 2 4 باتیں کرنی ہیں. دیکھیں اب آپ چلے گئے نا تفسیر کے اندر، تو اب میں نے 2 باتیں کرنی ہیں آپ سے تفسیر کے لیے. اب آپ چلے گئے سیرہ میں، مجھے اب 2 باتیں کرنی ہیں. ایک بندے کا قتل ہوا، لڑائی ہوئی، اور ایک قبیلے نے
اس دوسرے قبیلے کا ساتھ دیا. یہ وہ قبیلہ تھا جو کہ محمد کے ساتھ اس سپوزٹلی معاہدے کے اندر شامل تھا. ٹھیک ہے, اب آپ مجھے یہ بتائیں, انہوں نے محمد سے لڑائی نہیں کی, دو قبیلوں کی آپس میں لڑائی ہو رہی ہے, ایک نے ایک کا بندہ مار دیا ہے, اس کے اگینسٹ ریبیلیشن کے اندر دوسرے قبیلے نے ایک قبیلے کا ساتھ دیا ہے بندہ مارنے کے اوپر. اس میں مسلمانوں کے ساتھ لڑائی کون سی ہو رہی ہے؟ یہ تو ریٹیلیشن ہے فور اے کلنگ, فور اے مرڈر. اب مجھے یہ بتائیے, اس میں پہلے بتائیے معاہدہ کہاں پہ ٹوٹا؟ رک جائیں ذرا, سنیں گے تو جواب دیں گے, ورنہ جواب نہیں دے سکیں گے. نمبر ایک بات, معاہدہ کیسے ٹوٹا؟ نمبر دوسری بات, محمد نے کون سا قاصد بھیجا تھا یہ لیٹر بھیج کے کہ تمہارا اور ہمارا اب معاہدہ ٹوٹ گیا ہے کیونکہ تم نے ایک بندے کے قتل کے اندر دوسری پارٹی جس کا بندہ قتل ہوا ہے اس کے ساتھ تم نے شامل ہو کے ایک دوسرے بندے کے اوپر ریٹیلیشن کیا تھا, لہٰذا تمہارا اور ہمارا معاہدہ کینسل ہو گیا ہے. یہ دو باتیں اگر آپ مجھے دکھا دیں تو قرآن سیدھا ہے, ورنہ محمد اور اس کے اللہ نے دو نمبری کی, ان لوگوں کو بتائے بغیر مکہ کے اوپر حملہ کیا اور محمد کو کہہ دیا کہ برا ہے اللہ کو اس معاہدے سے. تھینک یو سو ویری مچ. سن لو بھائی, معاہدہ کے اصول جانتے ہو نا, رولز جانتے ہو؟ ابھی دیکھو ایک رولز بنا یورپ کا, جو میں نے سوال کیا اس کا جواب دیں پہلے. کسی کنٹری میں اگر کوئی حملہ کرے تو جو میں نے وہ سوال پورے کیا اس کا جواب یورپ دیں. پر حملہ کیا شمار جو کیا میں نے جائے گا. سوال کیا اس کا جواب دیں. پورے یورپ والے مل کر لڑیں گے جو میں نے ان کے سوال خلاف. کیا اس کا جواب دیں سر. ارے بھائی, تو ان کیا کے ساتھ محمد نے کوئی بھیجنے کی کیا لیٹر ضرورت ہے؟ بھیجا؟ لیٹر بھیجنے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ نہیں بھیجا. ساحل سن لیا آپ نے؟ تو تم کو اب ساحل لیٹر آپ نے سنا ہے کہ محمد نے کوئی خط نہیں بھیجا اس سلسلے آپ اس میں؟ بات کو مانتے ہیں کوئی خط عمر نہیں بھائی, آپ بھیجا. اس بات کو مانتے ہو کوئی خط نہیں بھیجا, کچھ انفارم نہیں کیا؟ بھیجنے کی کیا ضرورت ہے؟ اب بھیجا یا نہیں بھیجا کیا وہ یہ بات مانتے ہو کیا یار؟ اگر ہمارے مانتے ہو اس ہندوستان بات پہ کو؟ کوئی بم مار دے تو پھر اس ملک کو ہم خط لکھیں گے بھائی تمہارے خلاف بھی ہم لڑنے جا رہے ہیں, تم تیار ہو جاؤ. یہ تھوڑی نہ ہوگا, جو بم مارے گا اس کا فوراً ری ایکشن ہوگا. پہلے یہ بتائیں محمد نے لیٹر نہیں بھیجا؟ ارے لیٹر بھیجا یا نہیں بھیجا اس سے کوئی مطلب نہیں ہے, بات جو ہے لیٹر نہیں جب بھیجا نا ایک یار. خلیج کیوں یار پر ایک حملہ ہوتا ہے, دوست سمپل سی پر بات حملہ کو ہوتا لمبا ہے. کیوں کھینچتے ہو یار تم لوگ؟ نہیں بھیجا لیٹر لمبا بول دو. ارے بھیجا نہیں بھیجا مجھے اتنی جانکاری نہیں ہے, جتنی جانکاری نہیں ہے بھیجا, اتنی کیوں نہیں بات ہے؟ بتا رہا ہوں. وہی تم پڑھ رہے ہو وہی میں پڑھ رہا ہوں, جہاں سے تم نے پڑھا وہیں سے میں نے پڑھا. اگر نہیں بولتا ہوں اور اوکے. آگے پیچھے ساری آیتیں ملا کے بولنا پڑے ارے گا نا. جھوٹے صبر کرو, ابے جھوٹے صبر کرو. دوسری بات تم صبر نے کرو. کہا کہ ایک کنٹری نے دوسری کنٹری پہ بم پھینکا. مجھے اب بتاؤ دوبارہ سے لڑائی کس دو قبیلوں کے درمیان ہوئی تھی اور کس بات پہ ہوئی تھی؟ کہ ایک قبیلے نے دوسرے قبیلے کا پہلے ایک بندہ قتل کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ تو جب اس ارے قبیلے میری نے بات تو سن. ریسپونڈ کیا قتل کے اوپر تو جناب یہ تو قصاص تھا. اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود دا معاہدہ. یہ تو قصاص کی لڑائی تھی. قصاص لینا تو اسلام میں اجازت ہے, کیا مسئلہ ہے؟ واہ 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 واہ. قصاص نہیں تھا؟ واہ واہ. واہ واہ قصاص واہ ہمارے واہ. ملک کا کوئی آدمی اگر پاکستانی آ کے مار دے تو ہم پاکستان سے کہیں گے کہ ایک آدمی دے دو قصاص میں تم کو ہم بدلہ لے لیں گے, تھوڑی نہ یہ کہیں گے. ایک ارے کیا مارے گا جنگ تو لڑیں گے؟ جنگ لڑیں گے؟ کھوتی کا بچہ ایک جنگ آدمی لڑے کو گا مار دیا تو جنگ پورے لڑیں ملک گے؟ سے. تو دسیوں پاکستانیوں کو ماریں گے. ارے ایک بندہ مار دیا تو جنگ لڑیں گے کیا؟ بالکل. جب عہد تھا کہ جنگ بندی کا عہد تھا, لڑائی نہیں ہوگی کا عہد تھا, لیکن سیز فائر کیا اس نے. ابے ڈنگر تم جو ہونا اس وقت پاگل ہو گئے ہو, تمہارا ہو گیا دماغ میں خراب. پاگل نہیں ہے, جھوٹ پکڑ لیا اصل میں. جھوٹ پکڑ بھائی لیا. بھائی میری بات سنو, بھائی میری بات سنو. مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہو, سنو, ارے سنو یار میری بات, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہو کہ کوئی ایک بندہ کسی کو اگر مار دے گا تو اس کے بدلے تم پوری کنٹری پہ جنگ چھیڑ دو گے؟ نہیں, یہ نہیں بندہ دیکھو گے کہ اس نے کیوں مارا, کیا مارا, وہ کس پوزیشن پہ تھا, وہ کوئی عام آدمی تھا, کیا تھا, وہ کچھ نہیں دیکھو گے تم. سن لو ساحل بھائی, ایک بندہ مارنا بھی ضروری نہیں ہے. اگر پاکستان نے ہمارے ملک میں ایک بم پھینکا اور اس میں کوئی نہیں بم مرا, کی بات نہیں ہو رہی نا, بم کو تم ایک بندے سے کیسے کمپیئر کر رہے ہو؟
एक अगर इंडिविजुअल आके किसी को मार रहा है, उसका कंपैरिजन तुम बॉम्ब से कर रहे हो। जब मुआहदा हुआ है तो इंडिविजुअल की बात क्या है? इंडिविजुअल वो तो कंट्री में होता है, अपने मुआहिदीन के साथ होता है। इधर किसने मारा था? अगर इधर जिसको मारा था, सुनो उमर फारूक, इधर जिसने बानो मारा था, ओ मेरे भाई सुन लो पहले, आप लोग हाँ भाई, दिमाग क्यों नहीं लगाते हो? इस्लाम को डिफेंड करने के लिए आप किधर भी गिर सकते हो। नहीं इधर बिल्कुल जो बात सही हुई बात है, है। मेरी बात सुनो, इधर जो हाँ बात सर, हुई है उसमें किसने मारा था? इंडिविजुअल ने मारा था या किसने मारा था? इंडिविजुअल नहीं, बनो खुजा हाँ के लोगों ने आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरखास्त की कि आपके हम हलीफ है, आपके हम दोस्त हैं, आप हमारे साथ हैं, और हमारे दुश्मनों ने हमला किया हम पर, हमारे एक आदमी को कत्ल कर दिया, और मक्का के काफिरों से बताया भी, कुरैश लोगों से बताया, लेकिन उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं किया, खामोशी से रहा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि ये वसल्लम पेश वजू करो, कर रहे थे। ये अरे पेश भाई ये करो। तारीख इब्ने हिशाम में है, देख लेना अच्छी तरह। बताओ ना, हवाला पेश करो ना। अरे भाई तारीख की किताब पढ़ लो तुम, अगर मैं अरे गलत ये क्या बता बात रहा हो हूँ गई है? मेरे पास मोबाइल है, मैं तो कंप्यूटर लेकर नहीं बैठा हूँ कि गूगल कर लूंगा और फौरन बता दूंगा। ये है तो बात। एक काम करो, बैक स्टेज में जाओ और वो हवाला लेके आओ। नहीं सुनो, ठीक है, और एक बात बता रहा हूँ, एक तो चोरी पकड़ी गई, और एक बात तुम लोग बताते हो, अबे डंगर सुन, तुमने जिस वक्त ये साहिब बात लोग की है बार ना, बार बताते अबे हैं, अबे सुन लो सुन, भाई, अबे काम सुन की सुन बात सुन कर, सुन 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 काम की बात, सुन, तूने एक्सपोज कर काम दिया की अपने बात। आप को, तूने अपने आप को एक्सपोज कर दिया है, बहुत अच्छे तरीके से अच्छा एक्सपोज कर ठीक है, दिया है। अब एक्सपोज कर दिया, सुनो सुनो, उसके हुआ हवाले क्या है, खत्म कर। सुनो, लोगों को सुनने दो और इस चीज को समझो। हुआ क्या है, एक बंदे का कत्ल हुआ, दूसरी पार्टी ने उस बंदे के कत्ल के अगेंस्ट रिटेलिएशन जब किया, तो जिसने कत्ल किया हुआ था पहले, जिस कौम ने कत्ल किया हुआ था पहले, रिटेलिएशन होने के बाद वो कौम सीधा मोहम्मद के पास गई, मोहम्मद बचा ले, इन्होंने मेरे बंदे के ऊपर मारा है, मुझे मारे, मुझे मारे। मोहम्मद ने ये नहीं पूछा उन्होंने क्यों मारा है, तुम लोगों ने पहले अटैक किया था, तुम लोगों ने पहले उनका बंदा मारा था, तुम झूठ बात शट अप बोलते हैं। शट अप शट सुनो अप, सुनो लिसन सुनो लिसन लिसन। सुन लो, फिर उसके बाद फिर मोहम्मद ने क्या किया, मोहम्मद ने कहा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे अल्लाह मौका की मिल तरफ से गया। वही आ गई है, बड़ी हो गए हम, बरी हो गए हम उस मुआहदे से, शुक्र है, लेट्स अटैक। अल्लाह मियां ने कहा 4 महीने मोहतरम महीने गुजर जाने दो। क्यों मोहतरम महीने गुजर जाने दो, मैं बताता हूँ क्यों गुजर जाने दो। क्योंकि हाँ उन 4 एडोप्ट, मोहतरम महीनों में, यार शट अप एंड लिसन, उन 4 मोहतरम महीनों में वहां पे दुनिया जहान से लोग आए होते थे तिजारत करने के लिए। मोहम्मद अगर उस टाइम पे मोहतरम महीनों में अटैक करता, वो हराम महीने इसलिए कहलाते नुकसान। थे कि हराम महीनों में वहां पे इतने लोग आए होते थे कि अगर मोहम्मद 10,000 बंदों के साथ आता तो मोहम्मद की टैटा फिश हो जाती। तो इस वजह से अल्लाह ने कहा हराम महीने गुजर जाने दो, वहां पे तो इतने कौम होंगे तेरे 10,000 बंदों को मार देंगे वो मकर के, तो हराम महीने गुजर जाने दे। हराम महीने गुजर गए, वो जो सारे लोग आए हुए थे ट्रेड करने के लिए और सारा कुछ करने के लिए, वो चले गए। अब मक्का में कौन से लोग रह गए हैं, थके हुए लोग, जो ट्रेडिंग और ये सारा कर कर आके थक चुके हुए हैं और थोड़े से रह गए हुए हैं, और उनके अपने ट्रेड के काफिले निकल चुके हुए हैं। वहां पे थोड़े से लोग जिस वक्त रह गए। अब मोहम्मद ने अटैक किया 10,000 फौजियों के साथ, और मक्का के ऊपर 4 साइडों से अटैक किया। इस 4 महीनों के अंदर मोहम्मद को इतनी जुर्रत नहीं हुई कि वो खत भेजे उन लोगों को और ये कहे कि जनाब आपने मुआहदे में रहते हुए ऐसी हरकत क्यों की, ताकि वो मोहम्मद को बता सकते कि भाईजान पहले हमारा बंदा कत्ल हुआ है। लेकिन नहीं, मोहम्मद चुप करके बैठा रहा, 4 महीने वेट करता रहा कि सारे लोग निकल जाएं, ये तो हराम महीने, इस महीने में जंग नहीं होनी, हर कबीला आया होगा साइडों का, मुझे मक्का पे कब्जा नहीं करने देगा। अल्लाह भी चलाक, मोहम्मद भी चलाक। 4 महीने गुजरे, खत्म, अटैक हो गया। जब अटैक हो गया उसके बाद दुनिया में 4 महीने भी खत्म हो गए। अब कोई 4 महीने नहीं, अब हर वक्त अटैक होगा, बाय बाय टाटा, और मक्का में कोई गैर मुस्लिम नहीं आएगा। दिस इज द रियलिटी ऑफ इस्लाम, गो प्रूव मी ठीक है भाई, रॉन्ग, बहुत लंबी बात बता ली, गो मुझे प्रूव भी मी एक बात रॉन्ग। बताने दो। ठीक है बताने दो। मुआहदा से पहले वो जो कत्ल हुआ था बनो बकरे का आदमी, मुआहदे मुआहदा से से पहले नहीं हुआ था, पहले मुआहदे के कत्ल दरमियान हुआ हुआ था, था, और मुआहदा में ये बात तय हो चुकी थी कि अब मुआहदा के किसी दरमियान की कौन तरफ हुआ से था, हमला नहीं करेगा। झूठ बोल रहे हो। ठीक है, एक बात बिल्कुल सही बता रहा हूँ। दूसरी बात, वो जो मोहम्मद से मदद मांगने आए थे वो भी काफिर थे, और उन लोगों ने ये बात भी कही थी कि हम कुफार कुरैश से कहा कि आपके साथ जब हमारा मुआहदा है
تو آپ کیوں ہماری مدد نہیں کر رہے ہیں؟ جھوٹ بول رہے ہو ایک دو پھر بالکل صحیح بات ہے، تاریخ کی ثابت کتاب کرو، اٹھا کے دیکھ لینا، میرے پاس پڑھی ہوئی ثابت ہے، کرو۔ جتنی تم نے پڑھی میں اتنی میں نے بتا پڑھی رہا ہوئی ہوں، ہے۔ بتا دوں، ثابت کرو، دیکھ لینا، چلو پھر میں جاؤ، جھوٹ نہیں بتا۔ ٹاٹا۔ اور ایک بات بتا دیتا ہوں، ساحل ہی از ڈن یہ بڑی۔ امپورٹنٹ بات، ساحل بھائی ہمیشہ بولتے ہیں مکی آیت مکی آیت، لا اکراہ فی الدین والی آیت کہاں نازل ہوئی ہے؟ وہ مکہ میں؟ مدینہ میں نازل ہوئی تھی نا؟ بالکل مدینے میں نازل اوکے، ہوئی ہے، بہترین، ٹھیک ہے، تفسیر بالکل مدینہ میں جلالین نازل، دیکھ لو اٹھا کے، ہاں بالکل بالکل بالکل۔ جھوٹی بات بولتے اس ہو۔ کا اس کا اسباب النزول پڑھے ہو؟ نہیں نہیں ہاں نہیں، پڑھنے پڑھا کی ہوں، ضرورت ہی نہیں۔ ایک سیکنڈ بھائی، ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ۔ میں پڑھاتا ہوں، پڑھاؤں کیا پڑھاتا ہوں، ہاں کوئی جلالین مسئلہ نہیں، نکالے۔ کوئی مسئلہ نہیں۔